وقف بورڈ صدر نشین محمد سلیم نے ریاست بھر کے تمام آئمہ و موزنین کی تنخواہوں کے لیے 9 کروڑ روپے سے زائد رقم جاری کرنے کے لیے دستاویزات پر دستخط کی ہے اور وقف بورڈ کی کارکردگی سے میڈیا کو واقف کروایا ہے۔ سی او کو پاور نہیں ہے بلکہ سی او جو ہے نا رکے ہوئے تھے، مگر گورنمنٹ سے آرڈر ملنے کے بعد سی او کو بھی، میرا تو ہے ہی ہے، تو 2 سائن ہونا پڑتا سی او کی بھی اور چیئرمین کی بھی، تو آج 9 کروڑ سے زیادہ سینا 9 کروڑ روپے سے زیادہ اماؤنٹ جو ہے نا آج میں سینا کر چکا ہوں کہ امام موزنوں کے پورے تلنگانہ اسٹیٹ میں جتنے مسجدیں ہیں 2 مہینے کے چیکس پہ آج سائن کرا میں، اور سیلریز بھی دے دی ہے آلریڈی آج، اور کچھ وجہ سے رکے ہوا تھا، انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں ہے، فائلز وغیرہ سب ہر چیز ڈسپوز ہوا ہے اور کوئی چیز کی پرابلم نہیں ہے۔ اگر کوئی بول رہے کہ ایسا ایسا ہے ویسا نہیں ہے، اور چیئرمین کا بھی سیکشن 15 کے تحت 5 ایئرس کا رہتا ہے، ممبر ایم ایل سی کے اس میں الیکٹ ہوئے وہ ایک الگ چیز ہے ممبر میں، مگر اس کا ممبر کا بھی جیو الگ ہے، پھر یونانیمس پورے ممبر مل کے یونانیمسلی الیکٹ کرے سو چیئرمین، وہ بھی ایک جیو الگ ہے، سیکشن 15 بول کے لکھے ہوا ہے اس میں، تو سیکشن 15 میں سینٹرل ایکٹ ہے، 5 ایئرس کا پوسٹ ہے بول کے، تو اس لیے کے سی آر صاحب ہمارے کے ٹی آر صاحب یہ لوگ جو ہے نا آپ ہی رہنا بول کے، کیونکہ میں یہاں پر رہ رہا ہوں تو میں کوئی میرے کو کوئی آمدنی کوئی ایسا نہیں ہے، میں اللہ کے واسطے کام کر رہا ہوں یہاں، اور اللہ کو حاضر ناظر جان کے میں فری سروس دے رہا ہوں یہاں پر میں، کیونکہ یہاں پر آخرت بنتی بھی آخرت بگڑتی بھی ہے، تو میں آخرت کے لیے کر رہا ہوں، میں میرے کو پیسے کا اور کوئی چیز کا کوئی یہ نہیں ہے لالچ کا ایسا، کیونکہ اللہ کا کرم اتنا ہے کہ 10 پڑی ہماری بیٹھ کے کھاتی ہے۔ یہ پرسوں ایک سوال پوچھا گیا تھا آپ کے تعلق سے، تو کنسرن منسٹر جو ہے اور اپنے ہوم منسٹر صاحب بھی ہے، انہوں کچھ اس تعلق سے کوئی جواب ہی نہیں دیا، تو ہوم ڈپارٹمنٹ دیکھتے ہیں، ہوم منسٹر ہے، کنسرن منسٹر مائنورٹی ویلفیئر ہمارے کپلائشور صاحب ہے، انہوں امیڈیٹ پوچھے ہوں گے، تو انہوں ویسا کچھ ہے ہی نہیں ویسا، اگر ویسا کچھ رہتا تو گورنمنٹ ایک منٹ میں اپنے کو یہ کرتے تھے، کچھ بھی جیو دیتے تھے کہ نہیں بھائی ایسا، سیکشن 15 کے تحت 5 ایئرس کا پوسٹ ہے، ٹیبل ہائی کورٹ کا ٹیبل بینچ کا فیصلہ ہے کہ کنٹینیو 5 ایئرس رہنا بول کے، اب کچھ ایک دو ممبر کو جو ہے نا بے چینی ہے کہ ایسا ایسا کیسا بول کے، پورے ممبرس نہیں ہے، پورے ممبرس تو ہمارے فیور میں ہیں، سب بھی فیور میں ہیں، مگر کچھ لوگوں کو خواہش رہتی نا بھائی چیئرمین بننے کی، وہ چیئرمین کا نہیں ہو رہا ہونے سے جو ہے نا ان لوگوں کو پرابلم ہو رہا، پر گورنمنٹ جو بولی وہی کام ہوتا ہے، یہاں پر سی ایم صاحب گورنمنٹ کا جو ہے وہی فالوئنگ کرنا پڑتا اور سینٹرل ایکٹ کے حساب سے فالو کرنا پڑتا، سینٹرل ایکٹ ہے سیکشن 15 میں جو ہے نا، دیکھ لو آپ نکال کے کہ سیکشن 15 میں 5 ایئرس کا پوسٹ ہے یہ بورڈ چیئرمین اور 5 ایئرس کا رہتا، میرے کو یہ نہیں ہے کہ بھائی 5 ایئرس کا یہ 5 ایئرس تک رہنا بول کے، ایسا نہیں ہے، گورنمنٹ جبھی بھی بولی میرے کو کوئی ایسا نہیں ہے سمجھو اس میں، اور یہ سب بلیک میلر لینڈ گرابر سب مل کے جو ہے نا کنفیوز کرنے کو دیکھ رہے ہیں، مگر اس سے کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی وقف بورڈ کا کام جیسا چل رہا ویسی آج کی ڈیٹ سے ویسی بحال کر دیے اس کو، اور شخص وغیرہ بھی ڈاکومنٹس بھی ہر چیز جو ہے نا سب پہلے سے بھی چل رہے تھے، آج چیکس کا تھوڑا ان کی سین کا پرابلم تھا، مطلب وہ پاورس وہ نہیں ہے بول کے سی او کا تھا، میرا تو نہیں تھا، پھر وہ ان کو بھی آرڈر مل گیا، تو وہ حساب سے آج انہوں بھی سین کر کے دینے کے بعد ہم بھی سین کر کے جو ہے نا انشاءاللہ سب کو ڈسپوز بھی کر دیے، سیلریز ٹی اے ڈی اے جو بھی ہے مطلب اسٹاف کے، ایل آئی سی کے اور آپ نے ای پی ایف وغیرہ جو جو بھی یہاں سے رپورٹ جاتا فنڈ وہ بھی، اور آپ کے امام موزنوں کے بھی جو ہے 2 مہینوں کے پورے تلنگانہ اسٹیٹ لیول پہ پوروں کا آج ڈسپوز کر دیا، آج آر ڈی جے سب کو لگانے کے لیے میں چکوں پہ بھی سائن کر دیا، انشاءاللہ تعالیٰ